न्यू इस्लामिक नॉलेज टीवी 2.0 की मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूँ शहबाज आलम और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व तआला व बरकातुहू। नाज़रीन, आप में से बहुत सारे लोगों ने इस बात को कभी ना कभी सोचा ही होगा कि जब हम मरेंगे तो हमारे साथ कैसे कैसे सलूक किए जाएंगे, कैसे कैसे वाक़ियात पेश आएंगे हमारे साथ, मलकुल मौत दिखने में कैसा होगा, क्या हमारे मरने का दिन मुअय्यन है या नहीं है। तो इन चंद चीज़ों के बारे में आज हम गुफ्तगू करेंगे और इन सब चीज़ों का खुलासा करेंगे। सो नाज़रीन, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि इल्मी अदबी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियोस को लाइक ज़रूर किया कीजिए, ताकि ऐसे ही दिलचस्प वीडियो का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जो बात सामने आती है कि मरने के वक्त सबसे पहले क्या पेश आएगा, तो मैं आपको बतला दूं कि सबसे पहले जो वाक़ियात पेश आएंगे वो ये है कि मलकुल मौत आपके सामने आएगा। आखिरत की मराजियत के वक्त सबसे पहले आपको मलकुल मौत से मिलना है। और मलकुल मौत के माने हैं मौत का फरिश्ता। उनका नाम हज़रत इज़राइल है। मौत भी अल्लाह की एक मखलूक है। अल्लाह ताला ने जब मौत को पैदा किया तो उसके सामने 10 लाख पर्दे डाल दिए, और हर पर्दा का तूलो उरूज ज़मीन व आसमान से कहीं बड़ा है। मौत की जसामत का हाल इससे मालूम होता है कि अगर तमाम दुनिया के दरियाओं और नहरों का पानी उसके सर पर डाला जाए तो एक कतरा पानी ज़मीन पर न गिरे। और सारी कायनात उसके सामने इस तरह रखी हुई है जैसे किसी शख्स के कदमों में कोई छोटी सी थाली रखी हुई। अल्लाह ताला ने हज़रत इज़राइल को जब मौत पर मुसल्लत फरमाया तो उन्होंने अर्ज़ किया कि खुदावंद, मौत क्या चीज़ है। परवरदिगार आलम ने मौत के सामने सारे पर्दे हटा दिए और फरिश्तों को हुक्म दिया। फरिश्तों को हुक्म हुआ कि आओ तुम सब मौत को देख लो। फरिश्तों ने जब मौत का नज़ारा किया तो बेहोश होकर गिर पड़े। जब उनको होश आया तो पूछा, इलाही, क्या मौत से भी बड़ी चीज़ कोई दुनिया में मौजूद है? हक ताला ने फरमाया, मौत को मैंने पैदा किया। मौत से बड़ा मैं हूँ और मुझसे बड़ा कोई नहीं। और दुनिया में जितनी मखलूक है मैंने पैदा की है, और उसका एक बार मौत से ज़रूर वास्ता पड़ेगा। हक तबारक व तआला की अता की हुई खुसूसी ताकत से हज़रत इज़राइल ने मौत को पकड़कर अपने हाथ पर बैठा लिया, और उसी के ज़रिए वो जानदारों की रूह कब्ज़ करते हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में क्या खूब इरशाद फरमाया कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। अब नाज़रीन, इस बात को हम गौर करते हैं, इस बात को हम सोचते हैं, तो फिर आगे जो स्टेप आता है उसके बारे में हम ये सोचते हैं कि मलकुल मौत आखिर देखने में कैसा होगा। तो रिवायत में है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब खुदावंद आलम ने नबूवत की खलाअत से नवाजा तो खुदा के हुक्म से मलकुल मौत भी हज़रत इब्राहिम को मुबारकबाद देने आए। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की हम्द सना के बाद मलकुल मौत से पूछा कि मुझे ये बता दो कि तुम काफिरों की रूह किस सूरत में कब्ज़ करते हो। मलकुल मौत ने कहा कि वो बहुत खौफनाक और हैबत असर नज़ारा आप ना देख सकेंगे। आपने फरमाया, क्यों नहीं, मुझे तुम दिखाओ। तो मलकुल मौत ने कहा, अच्छा ज़रा मुंह फेर लीजिए। हज़रत इब्राहिम ने जब मुंह फेर कर उसकी तरफ देखा तो एक सियाह बादलों वाला हैबतनाक इतना लंबा आदमी नजर आया कि जिसका सर आसमान से लगा हुआ मालूम होता था। उसके मुंह से आग के शोले और धुएं निकल रहे थे। उसके जिस्म के मसामात से चिंगारियां फूट रही थी। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये खौफनाक मंजर देखा तो देखते ही बेहोश हो गए। थोड़ी देर बाद आपको जब होश आया तो देखा मलकुल मौत अपनी पहली शक्ल सूरत में बैठे थे। आपने फरमाया, अगर काफिर को अज़ियत और सख्ती पेश न भी आए तो तुम्हारी ये भयानक और हैबतनाक सूरत ही
اس کے لیے بڑا عذاب اور یہی اس کو کافی ہے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اب ذرا مومن کی قبض روح کا بھی نظارہ دکھا دو۔ ملک الموت کے کہنے پر آپ نے منہ پھیر کر دیکھا تو سامنے نہایت حسین و خوبصورت اور خوش وضع بہتر ملبوس میں خوشبودار جوان بیٹھا ہے۔ آپ نے فرمایا اگر مومن کو کرامت اور بزرگی حاصل نہ بھی ہو تو حسین و جمیل دل پذیر جانفراز صورت ہی کافی ہے کہ یہ دیکھتے ہی روح اس پر فدا ہو جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دریافت فرمایا کہ اگر ایک آدمی مشرق میں ہو اور دوسرا مغرب میں ہو تو یہ عالم بہت وسیع و کشادہ ہے، کہیں وبا پھیل رہی ہو اور کہیں جنگ ہو رہی ہو، ایسی صورت میں تم روح کے قبض کرنے کے فرائض کیسے انجام دیتے ہو؟ ملک الموت نے جواب دیا کہ جب ایسے مواقع پیش ہوتے ہیں تو میں اللہ کے حکم سے ارواح کو بلاتا ہوں اور وہ میری 2 انگلیوں کے درمیان آ کر جمع ہو جاتی، میرے روبرو تمام زمین اس طرح سمٹ کر آ جاتی ہے جس طرح کسی آدمی کے سامنے تشت رکھی جائے اور وہ جو چیز چاہے اٹھا لے اور جسے چاہے چھوڑ دے۔ مجھے روح قبض کرنے میں کوئی دشواری اور مشکل نہیں۔ روایت میں آتا ہے کہ بعض انبیاء نے موت سے کہا کہ لوگوں کو تو اپنی آمد کی اطلاع پہلے سے کیوں نہیں دیتے؟ اس نے جواب دیا کہ میری آمد سے بہت پہلے میرے قاصد میرا پیغام پہنچا دیتے۔ حادثات و انقلابات، بڑھاپا، بالوں کی سفیدی، بیماری، بصارت کی کمزوری وغیرہ میرے قاصد ہیں، تو لوگوں کو پھر بھی ہوش نہیں آتا اور وہ غفلت کے پردے میں پڑے رہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ناظرین، آپ لوگ غور فرما سکتے ہیں کہ ملک الموت کے قاصد پہلے ہی ہمارے پاس آ جاتے ہیں۔ اگر کوئی انسان بوڑھا ہو رہا ہے، کسی کے ساتھ ایکسیڈنٹ وغیرہ یا پھر بیماری یا پھر بصارت کی کمزوری، یہ ساری چیزیں ہمارے پاس اگر آ جاتی ہیں تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہماری موت قریب ہے۔ تو ناظرین، ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے پاس موت کے قاصد سب سے پہلے ہی آ جاتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں نے ابھی سماعت کیا کہ موت کے قاصد کیوں نہیں آتے، تو آپ لوگوں نے سماعت کر لیا نا کہ موت کے قاصد انسانوں کے پاس، مومنوں کے پاس، چاہے وہ کافر ہو یا مومن ہو، پہلے ہی آ جاتے ہیں، لیکن ہم اس سے غفلت میں پڑے رہتے ہیں، غفلت کے پردے میں پڑے رہتے ہیں اور ہمیں معلوم ہی نہیں پڑتا۔ تو ناظرین، ان سب باتوں پر آپ لوگ غور و فکر کریں۔ اب ہم ملک الموت کے معاونین کے بارے میں کچھ باتیں کر لیں کہ زبی بن انس سے کسی شخص نے پوچھا کہ کیا ملک الموت تنہا روح قبض کر لیتا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ملک الموت کے بہت سے فرشتے معاون و مددگار ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھا ہے اور وہی اس کام کو انجام دیتے ہیں، اور ملک الموت ان سب فرشتوں کے افسر ہیں جن کی تیز رفتاری کا یہ عالم ہے کہ ان کا ایک قدم مشرق میں پڑتا ہے اور دوسرا قدم مغرب میں۔ ملک الموت کے ساتھ رحمت اور عذاب کے فرشتے دونوں رہتے ہیں۔ نیکوں کی روح قبض کر کے رحمت کے فرشتے کے حوالے کر دی جاتی ہے اور کافروں کی روح کو عذاب کے فرشتے لے جاتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کے وقت میت کو چاروں طرف سے فرشتے گھیرے اور جکڑے رہتے ہیں۔ اگر وہ ایسا نہ کرتے تو مرنے والے موت کی سختی اور شدت تکلیف سے جنگلوں میں بھاگا پھرتا، اور نیک بندے کی میت پر فرشتے دعا و استغفار اس وقت تک کرتے رہتے ہیں جب تک اس کے متعلقین تکفین و تدفین سے فارغ نہیں ہو جاتے۔ اس طرح ملک الموت کے ساتھ بہت سے فرشتے رہتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ لوگوں نے اس سب چیزوں کو سماعت کیا اور ان سب چیزوں کو جب جانا تو آپ لوگ کو معلوم ہوا کہ موت کا فرشتہ ملک الموت کس طرح دکھتا ہے، کس طرح اس کے قوانین ہیں، کس طرح اس کے قاصد ہمارے پاس آتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ لوگ موت سے غفلت میں نہ رہیں بلکہ موت کو یاد کرتے رہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ان سب چیزوں کے ذریعے کچھ نئی باتیں معلوم ہوئی ہوگی اور کچھ نئی باتیں سیکھنے کو بھی ملی ہوں گی۔ تو ناظرین، ویڈیو اچھی لگے، موضوع اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ ناظرین، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں اسی طرح کی ایک اور نئی ویڈیو میں۔ جب تک آپ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت بہت سارا خیال رکھیے۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔